اگر کوئی کہتا ہے کہ میں نماز جی بھر کے پڑھوں گا، روزے بھی پورے رکھوں گا، حج بھی کر لوں گا، عمرہ ہر مہینے کروں گا، اور میں صدقہ و خیرات کروں گا، زکات دیتا رہوں گا، لیکن ساتھ کچھ حرام کا بھی ارتکاب کرتا رہوں گا، تو معاذ اللہ جس نے حرام کو نہ چھوڑا اس کی نماز، روزہ، حج، زکات کسی چیز کی اس کو قیامت کے دن کوئی افادیت نہیں ہے، اور کوئی اس کی وجہ سے اس کا چھٹکارا نہیں ہوگا۔ اس سلسلہ میں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، یکتا یوم القیامت بالناس، قیامت کے دن لوگوں کو میدان معاشر میں لایا جائے گا، معہم من الحسنات کا امثال جبل تہامہ، اور وہ لوگ خاص قسم کے ہیں کہ ایسے مخصوص قسم کے عمل والے لوگ ہیں کہ ان کے ساتھ ہر بندے کی اتنی نیکیاں ہوں گی جتنا تہامہ پہاڑ ہوتا، تہامہ پہاڑ جتنی نیکیاں لے کے ہر بندہ ان میں سے آ گیا۔ حتی اذا جی ابہم، اب دور سے آئے ہیں، میدان معاشر میں داخل ہوئے ہیں، خلق نے دیکھا کتنے پارسا صالحین آ گئے ہیں کہ جن کی نیکیاں ہر ایک کی ساتھ پہاڑ تہامہ کا چلتا آ رہا ہے۔ اب قریب آتے جائیں گے، قریب آتے جائیں گے، جس وقت لوگ ان کو دیکھیں گے وہ نیکیاں گھل مل جائیں گی، یہاں تک کہ حتی اذا جی ابہم جعلہم ہبا ام منصورا، اور جب ان کو بالکل رب ذوالجلال کے سامنے لایا جائے گا تو وہ تہامہ پہاڑ جتنی نیکیاں، وہ جو کئی ایکڑوں میں پھیلا ہوا ہے، وہ تہامہ پہاڑ کی نیکیاں ہبائے منصور بن جائیں گی، ریزہ ریزہ۔ ہبا منصورا یہ ہے کہ سمجھنا ہو، کمرہ بند ہو، اندر اندھیرا ہو، باہر سے سورج کی کرن اندر داخل ہو رہی ہو، تو اس میں جو باریک باریک ذرے اڑتے نظر آتے ہیں، وہ چھوٹے چھوٹے ذرات، ثواب تھا کتنا، تہامہ پہاڑ جتنا، بن کتنا گیا ہے، کوئی حیثیت ہی نہیں رہی، ایک بے مقدار ذرہ بن گیا، سب اب فارغ ہو گئے ہیں۔ نیکیوں نے جنت لے جانا تھا، وہ پہلے ہی سب ختم ہو گئی ہیں، آئے ہیں میدان معاشر میں اور اتنی نیکیاں ہیں، ان کی بوریاں اور چھوٹی چھوٹی گٹھڑیاں نہیں، تہامہ پہاڑ اتنی نیکیاں ہیں، مگر سب منحل ہو گئی ہیں اور کوئی بھی نیکی باقی نہیں رہی۔ اب جس وقت یہ صورتحال ہوگی تو ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ثم یقذف بہم فی النار، انہیں اٹھا کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ جلوہ گر ہوئے میدان معاشر میں تو ساتھ نیکیاں تہامہ پہاڑ جتنی، مگر رزلٹ کے لحاظ سے اب کیا ہوا، جہنمی قرار پائے ہیں۔ تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا گیا، قیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیف ذاک، یہ پھر کیا ہو جائے گا، نیکیاں تہامہ پہاڑ کتنی اور مقدر میں جہنم، ایسے کیوں ہو جائے گا؟ تو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا، کانو یصلون، یہ جن کی تمہیں میں نے بات سنائی ہے کہ اتنی نیکیاں لے کے آئیں گے میدان معاشر میں، تہامہ پہاڑ جتنی، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ نہیں ہیں جو بے نماز تھے، یہ وہ نہیں جو روزہ نہیں رکھتے تھے، یہ وہ نہیں ہیں جنہوں نے کوئی حج نہ کیا ہو، یہ وہ ہیں جنہوں نے نمازیں پڑھی تھیں ٹھیک ٹھاک، پابندی کے ساتھ روزے بھی رکھے تھے، اور کانو یصلون، نماز پڑھا کرتے تھے، ویصومون، روزہ رکھا کرتے تھے، ویزکون، زکات دیا کرتے تھے، ویحجون، حج کیا کرتے تھے، یہ سب کچھ ان کا نامہ اعمال بھرا ہوا تھا۔ غیر انہم کانو اذا اراد لہم شیء من الحرام اخذوه، کمزوری یہ تھی، حرام سے نہیں بچتے تھے، جب کبھی حرام سامنے آ جاتا تھا تو اس کا ارتکاب کر لیتے تھے، حرام سے نہیں بچے، نمازیں پڑھیں، ظاہر ہے آرام چھوڑا، کام چھوڑا، گھر چھوڑ کے حرم میں گئے، حج کیا، زکات اپنا کمایا ہوا مال رب کے رستے میں دیتے رہے، اور روزے رکھے، بھوک پیاس برداشت کی۔ اب جسے جنرل تقوی کا نصاب سمجھا جاتا ہے وہ تو سارا پورا ہے، ایمان بھی ہے، عقیدہ بھی صحیح ہے، اس کے بعد نمازی بھی ہے، روزے دار بھی ہے، حاجی بھی ہے، مزکی ہے، زکات دینے والا ہے، لیکن ساتھ پانچویں نمبر پہ جہنمی بھی ہے۔ اب جہنم میں کیوں چلا گیا؟ اس واسطے کہ حرام کا ارتکاب کیا تھا،
حرام سے نہیں بچا تھا، حرام کو اس نے فنکشن، حرام کو ریفریشمنٹ، حرام کو کلچر، حرام کو اپنی طبیعت کا نکھار سمجھ کے اس نے حرام دو گھونٹ پی لی شراب، اس نے حرام کا ارتکاب کیا، اپنی آنکھوں سے اس نے بدی کروائی، آنکھوں سے زنا کروایا، آنکھوں سے اپنے کانوں کو اس نے گندگی میں، شیطانی گانوں کا گندا پیشاب شیطان کا اس کے کانوں میں داخل ہو جاتا تھا، اس کی آنکھ بد نگاہی سے نہیں بچتی تھی، اس نے اپنے کاروبار میں سود کو جائز سمجھے رکھا، عملاً اگرچہ عقیدے میں ناجائز سمجھتا تھا، اس نے اس طرح کی صورتحال اختیار کی کہ حرام سے بچ کے نہیں رہا، نماز بھی نہ رہی، روزہ بھی نہ رہا، حج بھی نہ رہا، زکات بھی نہ رہی۔ تو اس واسطے ہمیں اپنے معمولات کا سروے کرنے کی ضرورت ہے، تلاشی لینے کی ضرورت ہے۔